شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پرور دیکھے یہ بھلا اب کس کی طرح، یہ اہل نفاق ہے دنیا ہے، باطل کی زباں پر کلمہ ہے، اسلام کا داعی بن بن کر کرتا ہے قتال اہل شرع، اے زہ قوم داور، اے خلق کے پیکر، اے مون سویا جب کوئی کہیں سے جاتا ہے تو ایک دوسرے سے خدا حافظ کہتا ہے، آقا ہم آپ سے خدا حافظ نہیں کہتے مگر اس امید پہ کہ آپ کے پاس پلٹ کر آئیں گے۔ مولا امیر المومنین، آقا ہمیں وہ وقت بھی یاد آتا ہے، وہ رخصت کا وقت، آج ہم جس طرح اپنے ٹوٹے دلوں سے اپنے مولا کو رخصت کر رہے ہیں، اسی طریقے سے ایک وقت مولا امام حسین بیویوں سے رخصت ہوتے ہیں، ایک مرتبہ بیوی زینب و کلثوم کو جمع کرتے ہیں اور کہتے ہیں زینب و کلثوم اب ہم جانے کے لیے تیار ہیں۔ بیوی زینب سے کہتے ہیں اس کرتے کو لا دو جو میری ماں نے میرے لیے رکھا تھا۔ روایت کا فقرہ ہے کہ جناب زینب وہ کرتا لے کر آئی، حسین نے اپنے جسم پر پہنا، امام حسین جیسے جانے لگے بی بی زینب نے روک دیا، اے بھیا صبر کرو، اے بھیا اتنی جلدی مت کرو، اے بھیا ذرا سا جھک جاؤ۔ روایت کا فقرہ ہے کہ امام حسین جھکے، بی بی زینب نے اپنے بھیا کی گردن پہ اپنے لبوں کو رکھ کر بوسا دیا، حسین گھبرا گئے، اے میری ماں جائی، اے میری بہن زینب میری گردن کا بوسا کیوں لیتی ہے؟ ایک مرتبہ بی بی زینب کہتی بھیا اماں نے وصیت کی تھی کہ جب حسین رخصت آخر کو آ جائے، جب حسین جانے لگے میں تو کربلا میں نہ ہوں گی، میری طرف سے حسین کی گردن کا بوسا دے لینا۔ روایت میں ملتا ہے ایک مرتبہ امام حسین کہتے ہیں بہن زینب ذرا اپنے بازوؤں سے ردا کو ہٹا دے، جیسے ہی ردا کو ہٹایا حسین نے زینب کے بازوؤں کا بوسا دیا اور کہتے ہیں بہن زینب بابا نے وصیت کی تھی، بابا نے اے حسین
زینب کے بازوؤں کا بوسا دے لینا، کیونکہ تیرے بعد زینب کے بازوؤں میں رسن بنے گی۔ عجیب فقرہ ملتا ہے، حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ میں نے دیکھا جب حسین رخصت ہو رہے تھے، حسین کے خیمے کا پردہ اٹھتا تھا، خیمے کا پردہ گرتا تھا، حسین باہر نکلتے تھے، بیویاں کھینچ کر اندر لے آتی تھی۔ حمید کہتا ہے میں نے دیکھا ایسا لگتا تھا جیسے کسی گھر سے، بڑے گھر سے کسی کڑیل جوان کا جنازہ نکل رہا ہو۔ امام حسین سے رخصت ہوئے، آخری فکرے آج اپنے مولا سے رخصت ہو رہے ہیں، اور اس تمنا میں کہ پلٹ کے آئیں گے حسین بیویوں سے رخصت ہو رہے ہیں، مگر معلوم ہے کہ اب پلٹ کے نہ آئیں گے، اب پلٹ کے اپنی بہنوں کو نہ دیکھیں گے، اپنے بچوں کو نہ دیکھیں گے۔ ہاں عزیزو، ہم جیسے جیسے کربلا کی طرف بڑھ رہے ہیں دل ہمارا کھنچتا جا رہا ہے۔ ارے کوئی ذرا زینب کے دل سے پوچھے کہ کس طرح سے اپنے بھیا حسین کو رخصت کیا ہوگا، کس دل سے حسین کو رخصت کیا ہوگا۔ اے پروردگار، اے معبود، تجھے واسطہ ہے علی غریب کا، تجھے قسم ہے مظلوم عالم علی کا، دنیا کا سب سے بڑا مظلوم۔ اے پروردگار، اے معبود، ہمیں بار بار پلٹ کے آنے کی توفیق دے۔ معبود ہماری زیارت کو آخری زیارت قرار مت دے۔ اے پروردگار، اے معبود، ہم نے جو گناہ کیے ہیں تجھے قسم ہے علی اعلی کی، اے خدایا ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ پروردگار اس شب کے صدقے میں، اے معبود، شیعان حیدر کرار جہاں کہیں بھی زندگی کر رہے ہیں، ان سب کی جان مال عزت آبرو ناموس کی حفاظت کر۔ پروردگار علی کے صدقے میں اولاد علی امام زمانہ کا ظہور کر دے، ہم کو ان کے آوان اور انصار میں شمار کر دے۔ آپ لوگ ایک فاتحہ اپنے تمام مرحومین کے لیے، شب جمعہ ہے سب انتظار کر رہے ہیں، ان سب کے لیے پڑھ کے آپ لوگ بخش دیں۔